بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ٹو آل مائی فرینڈ, ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن ہب. کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ایم شیور مزے میں ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے. سو گائز, آج کی ویڈیو میں آپ بہت ہی اسٹائلش, بیوٹیفل اینڈ بہت ہی خوبصورت ٹاپ اینڈ بلاؤز کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں, فل سلیو کے ساتھ, ہاف سلیو کے ساتھ, بہت ہی اسٹائلش ماڈل کے ساتھ. ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے جو اس چینل پر نیو ہیں وہ پہلے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, لائک کر لیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے, اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے اور نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے اور اپنا فیڈ بیک دیجیے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے. ٹاپ اینڈ بلاؤز کی ویڈیو ہے, آپ ان میں دیکھ سکتے ہیں کہ آپ ان کو کس کے ساتھ ویئر کر سکتے ہیں, ٹراؤزر کے ساتھ, جینس کے ساتھ, ٹائٹس کے ساتھ. بہت ہی اسٹائلش اینڈ بیوٹیفل ویڈیو ہے, اور آپ جو ویئر کرنا پسند کرتے ہیں آپ اس کے ساتھ اس کو ویئر کیجیے. بہت ہی خوبصورت ویڈیو کے ساتھ, بہت ہی اسٹائلش اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں. ٹاپ اینڈ بلاؤز کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے 40+ ڈیزائن ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور پسند آئیں گے. اسٹائلش ہے اور کمنگ سیزن کے بھی ہیں, اور کلر کمبینیشن بھی دیکھیے بہت ہی خوبصورت. جیسے میں اپنی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ بات شیئر کرتی ہوں کہ آپ ماڈل کے بیگ ہیں اور شوز اور ان کی جیولری, بالوں کا اسٹائل اور میک اپ ضرور نوٹ کیجیے. بہت ہی خوبصورت ویڈیو ہے, بہت ہی اسٹائلش ٹاپ اینڈ بلاؤز کی ویڈیو ہے. بہت سمپل بھی ہیں لیکن اسٹائلش ہیں, جیسا کہ آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں پرنٹ میں بہت ہی سمپل ہیں لیکن اسٹائلش بھی بہت ہیں. اس طرح کے ویئر کیے ہوئے بہت ہی زیادہ خوبصورت لگتے ہیں. آپ یہاں سے آپ کو 40+ آئیڈیاز ملیں گے ایک ٹاپ اینڈ بلاؤز کو ویئر کرنے کے, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور پسند آئیں گے. آپ جو ویئر کرنا پسند کرتے ہیں آپ ان کے ساتھ ان کو ویئر کیجیے. بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت ویڈیو ہے, آپ اس چینل پر دیکھ سکتے ہیں. آل اوور ورلڈ دا فیشن, آج کے فیشن میں ٹاپ اینڈ بلاؤز اسٹائلش اینڈ بیوٹیفل. اور اس کے علاوہ آپ اس چینل پر دیکھ سکتے ہیں ہینڈ بیگ کی ویڈیو, شوز کی ویڈیو جو آپ کے ساتھ امپورٹڈ اینڈ لوکل دونوں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. بہت ہی خوبصورت ہینڈ بیگز اینڈ شوز کی ویڈیو کے علاوہ آپ اس چینل پر دیکھ سکتے ہیں اسٹائلش اینڈ بیوٹیفل مہندی ڈیزائن. اس وقت آپ چیک کے ساتھ دیکھ رہے ہیں لیکن ہینڈ بیگ بھی میچنگ کے ساتھ ہے, کیپری کے ساتھ, شارٹ کے ساتھ, بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. ٹاپ اینڈ بلاؤز اگر آپ یہ ویئر کرنا پسند کرتے ہیں تو شارٹ ٹاپ اینڈ بلاؤز ہیں, اور تھوڑے لانگ بھی ہیں, ہاف سلیو کے ساتھ ہیں, فل سلیو کے ساتھ ہیں, بہت ہی اسٹائلش نیک ڈیزائن کے ساتھ ہیں اور سلیو ڈیزائن کے ساتھ ہے. آپ اس چینل پر دیکھ سکتے ہیں اسٹائلش اینڈ بیوٹیفل برائڈل مہندی ڈیزائن. اس کے علاوہ آپ لوگوں کو اگر آپ آل اوور ورلڈ کا فیشن دیکھتے ہیں, اگر آپ کی کوئی آپ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ میں اس چیز کی ویڈیو ڈالوں, تو آپ ضرور اس کمنٹ کر کے آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ جو میں نہیں وہ ویڈیو ڈالتی, آپ مجھے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں کہ میں وہ ویڈیو ڈالوں. وہ آپ کے ڈریسز کے متعلق ہو, جولری کے متعلق ہو, یا پھر مہندی ڈیزائن کے متعلق ہو. بہت ہی خوبصورت ٹاپ اینڈ بلاؤز کی ویڈیو, ٹسل کے ساتھ بھی ہیں, امبراڈڈ کے ساتھ بھی ہیں, لیس ورک کے ساتھ بھی ہیں, پرنٹ کے ساتھ بھی ہیں. بہت ہی خوبصورت ویڈیو ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو پسند آئے گی. رکھیے گا اپنا خیال, دعا میں رکھیے گا یاد. اللہ حافظ.